صبر کا جو اجر ہے وہ بھی بہت بڑا ہے. عام طور پر انسان کو صبر کی ضرورت کب پیش آتی ہے؟ جب اس پر ظلم ہوتا ہے. اس سلسلے میں ایک واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی جو آپ ہی میں سے کسی نے لکھا ہے. مجھے نہیں معلوم کہ وہ اپنا نام بتانا پسند کریں گی یا نہیں. بہرحال کس طرح ظلم پر انسان صبر کرتا ہے تو نتیجہ کیسے سامنے آتا ہے. کہتی کہ آج کل ہم سورہ نور پڑھ رہے ہیں تو مجھے ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آ گیا. پچھلے سال جب میں لاہور میں تربیتی کورس کرنے کے لیے گئی تو ایک گھر کرائے پہ لیا, کسی کے گھر کا اوپر والا حصہ. وہ گھر نیا بنا تھا. میں نے دو دن میں جلدی جلدی سارا گھر سیٹ کیا تاکہ سکون سے کورس کر سکوں. جب داخلہ لیا تو مالک مکان بہت ناراض ہو گئی کہ یہ نیا گھر ہے اور تم سارا دن بند کر کے چلی جاتی ہو. اس نے کہا کہ جو صفائی والی میری ہے تم بھی وہی رکھو تاکہ وہ میری مرضی کے مطابق صفائی کرے. مگر وہ صبح آتی تھی, میں نے اتوار کے لیے اس کو رکھ لیا اور روزانہ خود واپس آ کے صفائی کرتی. ایک دن واش روم کا گٹر بند ہو گیا کیونکہ نیا گھر تھا, ابھی ریت سیمنٹ پائپ وغیرہ سے نہ نکلے تھے. میری بیٹی بیمار ہو گئی, اس کو قے آئی تو بھاگ کر اس نے واش روم کے بیسن میں قے کر دی. اب صفائی والی نے جا کر مالک مکان کو بتایا کہ بی بی نے الٹی بیسن میں کروائی ہے اور اس الٹی میں جو کچھ ہے وہ مجھے خود نظر آیا ہے. یعنی اتنی تفصیل سے جا کر اس نے مالک مکان کو شکایت کی. مالک مکان نے صرف اتنی سی بات پر طوفان اٹھا لیا. میرے بھائی کو, والدہ کو, کزن کو, پراپرٹی ڈیلر سب کو بلا بلا کر کہنے لگی کہ یہ گھر بند کر کے چلی جاتی ہیں, گھر خراب ہو جائے گا. امی اور بھائی بھی مجھے سمجھانے لگے کہ خاتون بہت اعتراض کر رہی ہیں. اور پھر وہی الٹی والی بات بھی بار بار مینشن کی گئی. لیکن میں صبر کر گئی, خاموش رہی کہ کیا جواب دوں. پھر ایک دن کالونی کی عورتوں نے مجھ سے کہا کہ آپ کی مالک مکان ہر جگہ کہتی پھر رہی ہے کہ میں نے اس کو گھر سے نکال دینا ہے کیونکہ یہ اپنے بیٹے کو گھر چھوڑ کر خود چلی جاتی. یہ کون سے اسلام میں لکھا ہے؟ اور بھی بڑی بری باتیں کر رہی ہے. میری آنکھوں میں ایک دم آنسو آ گئے کہ اگر ان دنوں میں اس نے مجھے نکال دیا تو میرا کورس ڈسٹرب ہو جائے گا. میں نے کوئی بد دعا نہ کی, لیکن اپنے آپ کو حوصلہ دینے کے لیے ایک دم میرے دل میں یہ بات آئی کہ انسان کو تو اپنا بھی پتا نہیں کہ کب اللہ اس کو اس کے اپنے گھر سے نکال دے, مجھے کیا کوئی نکالے گا. اور صبر کر کے پھر اپنے کام میں لگ گئی. دو دن بعد ان کے گھر کو تالا لگ گیا. صفائی والی روزانہ مجھے پوچھنے آتی کہ نیچے والی باجی کہاں ہے. دس دن بعد جب تالا کھلا تو کسی نے مجھے بتایا کہ مالک مکان اور اس کی شادی شدہ بیٹی ہسپتال داخل رہی ہیں. خیر میں خبر لینے گئی, میں نے پوچھا کیا ہوا. کہنے لگی ہمیں تو خود سمجھ نہیں آ رہی, بیٹی کو کھانا کھاتے کھاتے ایسی کہ آئی کہ بند ہی نہیں ہو رہی تھی. اور اپنی بیٹی کی یہ حالت دیکھ کر میں بلڈ پریشر کی مریض ہوں, میں بھی بے ہوش ہو گئی. دونوں ہسپتال کے کمرے میں دس دن داخل رہی. میں نے مبارک دی اور کہا کہ کون سا مہینہ ہے. وہ کہنے لگی یہ حاملہ نہیں ہے. یعنی انہوں نے سمجھا کہ شاید اس کی شادی ہوئی ہے تو پریگنینسی کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے. ڈاکٹر خود بھی پریشان تھی کہ یہ کس قسم کی کہ ہے. سارا گلا چھل گیا اور کافی دن تک کھانا وانا بھی نہ کھا سکے. جب میری والدہ اور بھائی کو یہ قصہ معلوم ہوا تو مجھے کہنے لگے کہ آپ نے اس سے پوچھنا تھا کہ کیا کس جگہ کروائی تھی. یعنی جب ان کو کیا آ رہی تھی تو انہوں نے کہاں کی. اور جو سب مجھے برا کہتے تھے ان سب نے اپنی آنکھوں سے یہ سارا قصہ دیکھا اور حیران رہ گئے. میں نے مالک مکان پہ ظاہر بھی نہ کیا کہ مجھے کسی شکایت کا معلوم ہے, اور نہ ہی کچھ جتلایا کہ کہاں کہاں میری باتیں کی گئی ہیں. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے خود ہی سب کو سمجھا دیا. میں نے صبر صرف اس لیے کیا تھا کہ میں قرآن پاک کی طالب علم ہوں. اگر میرے سے کوئی غلط بات منہ سے نکل گئی تو اسلام کا نام بدنام ہوگا. کہ دین پڑھنے والے ایسے ہوتے ہیں, الہدا والے ایسے ہوتے ہیں. اب مجھے یہاں معلوم ہوا کہ اسی کالونی میں الہدا کی برانچ کھل گئی ہے, اور سب سے زیادہ خوشی کی بات یہ کہ میری والدہ بھی اس میں داخل ہو گئی ہیں. مجھے فون پہ بتایا گیا کہ بہت اچھا لگ رہا ہے اور سبق یاد کرنے کا طریقہ پوچھ رہی تھی. الحمدللہ. تو بات یہ ہے کہ اس کو کہتے ہیں صبر, کہ جب آپ پر ناروا قسم کا الزام لگے اور بے جا قسم کی آپ کے خلاف باتیں کی جائیں اور آپ اس موقع پر اپنے رویے کو منفی نہ ہونے دیں. اور پھر آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے کہ ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اور جس کے ساتھ اللہ کی مدد ہو جائے وہ وقتی طور پر امتحان سے تو گزر رہا ہے, تکلیف تو ہے, لیکن ناکام نہیں ہو سکتا. اللہ کی مدد ضرور آتی ہے. اور بعض اوقات اللہ تعالیٰ ایسے حالات پیدا کر دیتا ہے کہ انسان کے اوپر آنے والے الزام اور خاص طور پر دین کا کام کرنے کی وجہ سے جو بے جا اور ناروا باتیں کی جاتی ہیں, کیونکہ وہ حدیث بھی آتی ہے نا کہ تین لوگوں کی مدد کرنا اللہ کے ذمہ ہے, تین لوگوں کی مدد کرنا اللہ کے ذمہ ہے, اور ان میں سے ایک شخص جو اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا ہو.
جو اللہ کے راستے میں نکلنے والا ہو، یعنی اللہ اس کو تنہا نہیں چھوڑتا، اس کی مدد ضرور کرتا ہے. اور قرآن میں بھی کیا آتا ہے، وَلَيَنصُرَنَّ اللَّهُ مَن يَنصُرُهُ، اللہ ضرور مدد کرے گا اس کی جو اس کی مدد کرتا ہے. اگر ہم اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ دے رہے ہوں، کسی کے لیے پریشانی کا باعث نہ ہو اور بے وجہ آپ پر زیادتی ہو رہی ہو، تو ایسے موقع پر اپنی زبان کو بند رکھنا. جہاں بدلہ لینے کا موقع ہو، وسعت ہو، وہاں معاملہ اللہ کے سپرد کر دینا. تو بات یہ ہے کہ صبر اگرچہ مشکل کام ہے، لیکن اس کا اجر